تو انہوں نے آپ کے جو پولیٹیکل جو ڈھانچہ تھا اس کو بہت متاثر کیا، سماجی ڈھانچے کو متاثر کیا، نتیجے میں آپ دیکھیں گے ساری صورتحال خراب ہو گئی، یہی ہوا ہے. اچھا اب جو صورتحال ہے اب عوام کے لیے، اب عوام کے لیے کیا ہو سکتا ہے، عوام کے لیے اب کیا ہو سکتا ہے؟ عمر ساری، عمر ساری.